الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام تعریفیں اس ذات پاک کے لیے جس نے ہمیں بہترین صورت میں تخلیق کیا اور درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر جن کی زندگیاں ہمارے لیے بہترین نمونہ ہیں۔ میں الاثر ویلفیئر فاؤنڈیشن منگوال غربی کی طرف سے اپنے ان تمام بزرگوں، ماؤں، بہنوں، بچوں اور اپنے اوورسیز بھائیوں، یعنی ہمارے وہ بھائی جو سمندر پار رہتے ہیں، آپ نے پاکستان میں آنے والے حالیہ سیلاب میں جس طرح دل کھول کر آپ نے ان اپنے سیلاب سے متاثرہ بھائیوں کی مدد کی، یقیناً وہ قابل ستائش ہے اور تعریف کے قابل ہے۔ میرے بھائیوں، آپ نے مشکل کی اس گھڑی میں جس طرح اپنے بھائیوں کو یاد کیا، آپ نے اپنے عطیات فاؤنڈیشن کو بھیجے، تو الحمدللہ میں بڑے وثوق سے آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی بھیجی گئی وہ امانتیں اللہ کے فضل سے ہم نے آپ کے ان بھائیوں، متاثرہ بھائیوں تک پہنچا دی ہیں۔ تو اس زمن میں میں آپ سے یہ ایک ضروری گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ کام مکمل نہیں ہوا میرے بھائیوں، ابھی آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے اور آپ نے ہمارے ساتھ رہ کر اپنے ان بھائیوں کا کے دکھوں کا ابھی مداوع کرنا ہے۔ جب تک آپ کے یہ بھائی جو سیلاب سے متاثرہ ہیں اپنے گھروں کو باعزت طریقے سے واپس نہیں چلے جاتے، آپ نے اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے، اپنی حلال کی کمائی میں سے ان بھائیوں کا حصہ ضرور نکالنا ہے اور انہیں تب تک یاد رکھنا ہے جب تک یہ اپنے گھروں کو واپس نہیں لوٹ جاتے۔ خدا کی قسم، میں نے یہ سارے منظر اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں جو بیان سے باہر ہیں۔ اللہ ہماری ان کوششوں اور کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ بھائیوں نے اپنے ان بھائیوں کو دعاؤں میں بھی یاد رکھنا ہے اور اپنے مال میں سے کچھ حصہ ان کے لیے مخصوص کر کے ان کی مدد بھی کرنی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان بھائیوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔